إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل فقال: أوصيني. قال: لا تغضب. فردد مرارا فقال: لا تغضب. رواه البخاري. محترم بھائیو اور معزز خواتین، ابھی خطبہ حاجہ کے بعد آپ کے سامنے صحیح بخاری کی ایک چھوٹی سی حدیث میں نے ابھی پڑھی ہے، جس حدیث میں یہ بات ہے کہ ایک آدمی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، ایک صحابی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے آ کر کے یہ کہا: اوصینی. اوصینی عربی زبان میں یہ اسے کہا جاتا ہے جب کسی کو کوئی حکم دیا جاتا ہے اور بڑی تاکید کے ساتھ حکم دیا جاتا ہے، تو عربی زبان میں اس کو وصیت کہا جاتا ہے. وصیت جب آدمی مرنے کے وقت کوئی بات کہہ کر کے جاتا ہے تو اسے بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس کی بڑی اہمیت ہو جاتی ہے. وصیت عربی زبان میں اس کو بھی کہتے ہیں جو آدمی سفر پر جاتے ہوئے اپنے گھر والوں کو نصیحت کر کے جاتا ہے، یعنی اپنے دوست احباب کو کچھ کہہ کر کے جاتا ہے، تو اسے بھی عربی زبان میں وصیت کہا جاتا ہے. تو وصیت یہ بھی ایک طرح کا حکم ہوتا ہے، ایک طرح کی نصیحت ہے، ایڈوائز جسے آج کی زبان میں آپ کہتے ہیں، یہ ایک طرح کے ایڈوائز ہے، لیکن عام مشورے اور عام حکم کے مقابلے میں اس کی اہمیت بہت زیادہ ہوتی ہے. تو ایک صحابی نے آ کر کے یہ بات کہی: اے اللہ کے رسول، آپ مجھے کچھ ایسی نصیحت کیجئے جو بڑی جامع نصیحت ہو، اور ایسی چیز کی عمل جو ہے کہ لحاظ سے بہت زیادہ نہ ہو، کیونکہ بہت زیادہ چیزیں ہوں تو عمل کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے. تو مجھے کچھ آپ جو ہے خاص چیزیں ایسی بتائیے کہ جس پر میں عمل کروں اور میرے لیے جنت کا راستہ ہموار رہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بس ایک ہی جواب کہ لا تغضب، بس چھوٹا سا یہ سینٹنس عربی، لا تغضب، لا تغضب. دوبارہ پوچھا انہوں نے: مزید کچھ ہو تو بتائیے اس کے علاوہ. کہا کہ لا تغضب. پھر پوچھا، تیسری مرتبہ بھی پوچھا تو آپ نے یہی کہا لا تغضب، یعنی اسی ایک بات کو آپ نے ریپیٹ کیا، بار بار اسی کو بیان کیا، جس کا معنی ہوا لا تغضب، غصہ مت کرو، غصہ مت کرو. یہ ایک حدیث ہے، مشہور حدیث، اور آج کا یہ خطبہ بھی میرے بھائیو حالات کے لحاظ سے
اسی حدیث پر مبنی ہوگا، اور یہی جسے عربی زبان میں غضب کہتے ہیں، ایک اور لفظ جو تھوڑے سے معنی کے فرق کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اسے غیظ کہتے ہیں عربی زبان میں، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آل عمران میں یہ لفظ ذکر کیا ہے، اور دونوں کے معنی میں تھوڑے سے فرق کے ساتھ یہی چیز ہوتی ہے کہ انسان جب اس کی طبیعت کے خلاف کوئی چیز ہوتی ہے تو بہت جلدی اندر سے ایک ابھار، اندر سے اس کے نفس کو ایک جو ہے ابھارنے والی چیز بدلہ لینے کی، بدلہ لینے کا ایک جذبہ، ایک نگیٹو چیز یہ ہوتی ہے انسان کے اندر جو اندر سے اٹھتی ہے، اور اسی کو کہا جاتا ہے غضب، اسی کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں غیظ، اور اردو میں ہم دونوں کو اکٹھا کر کے کہہ دیتے ہیں غیظ و غضب. غیظ و غضب یہ غصہ میرے بھائیوں، یہ انسان کی زندگی کے لیے بڑی خطرناک چیز ہے، اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو بار بار یہی ہدایت فرمائی، لا تغضب لا تغضب، غصہ مت کرو غصہ مت کرو. بعض اہل علم نے یہ بات لکھی ہے اس کی شرح کرتے ہوئے کہ یہ صحابی جنہوں نے یہ سوال کیا تھا ان کی طبیعت میں غصہ پن زیادہ تھا. ہوتا ہے لوگوں کی طبیعتیں الگ الگ ہوتی ہیں، میں نے پہلے بھی ایک مرتبہ بعض حدیثوں کی شرح کرتے ہوئے آپ کے سامنے یہ بات ذکر کی تھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب صحابہ آ کر کے کوئی سوال کرتے تھے کوئی پوچھتے تھے تو آپ کا جواب الگ الگ ہوتا تھا ان کی طبیعت کے لحاظ سے، آپ کی نصیحتیں بھی الگ الگ ہوتی تھیں صحابہ کو ان کی طبیعت کے لحاظ سے، ان کے حالات کے لحاظ سے، اور جو پورے سماج کے حالات تھے اس کے لحاظ سے، علاقے کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے جو ہے آپ جواب دیا کرتے تھے. اسی لیے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے بعض جو ہے محدثین نے یہ بات لکھی ہے کہ یہ صحابی جنہوں نے آ کر کے یہ سوال کیا تھا اور جنہوں نے یہ طلب کیا تھا ان کی طبیعت میں غصہ زیادہ تھا. بعض لوگوں کا ہوتا ہے مزاج، بعض لوگوں کے مزاج میں غصہ ہوتا ہے، بہت جلدی غصہ، اور غصہ بھی اتنا سخت قسم کا کہ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. اسی کے بارے میں میرے بھائیوں یہ حدیث ہے. کیا کہا آپ نے کہ غصہ مت کرو. غصہ انسان کی فطری چیز ہے، جب اس کی طبیعت اور مزاج کے خلاف کوئی چیز ہوتی ہے تو اندر سے یہ چیز ہوتی ہے، غصہ ہوتا ہے. لیکن جب یہ چیز آئے تو کرنا کیا ہے، کیونکہ یہ اس کی طبیعت میں ہے، ہر آدمی کی فطرت میں ہے یہ چیز، کرنا کیا ہے، ہم کو ہدایت کیا ہے کہ والکاظمین الغیظ. اسی کے بارے میں یہ کہا کہ غصے کو پی جانے والے، اور اسی کے بارے میں کہا کہ غصہ مت کرو، یعنی جب غصہ اندر سے آپ کے ابل رہا ہے تو اس کو کنٹرول کر لو، اس کو ابلنے مت دو. یہ غصہ ابل کر کے کہاں آتا ہے، زبان پر آتا ہے. یہ غصہ جب ابلتا ہے تو کہاں آتا ہے، ہاتھ پہ آتا ہے، انسان کا ہاتھ چلتا ہے، اس کی زبان چلتی ہے، اور اسی ہاتھ اور زبان میں یہ غصہ ظاہر ہوتا ہے. تو کہا والکاظمین الغیظ، غصے کو پی جانے والے. اللہ کے نیک بندے کیسے ہوتے ہیں، غصے کو پی جانے والے. یہ غصہ کوئی ڈرنک نہیں ہے کہ اس کو آدمی گلاس میں اٹھایا اور جو ہے پینا شروع کر دیا، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے غصے کا. یہ اردو میں ہم لوگ کہتے رہتے ہیں کہ غصے کو پینے والے، اردو کا یہ محاورہ ہے، ورنہ اصل میں قزمہ کے معنی عربی زبان میں جو آتا ہے وہ یہ ہے الامساک کہتے ہیں، اس کو روک لینا، روک لینا کسی چیز کو، روک لینا اس کو عربی میں قزمہ کہا جاتا ہے. ایک جانور جو آپ کے ہاتھ سے چھوٹ کر کے جانا چاہتا ہے، کھینچ کر کے آپ کو لے جانا چاہتا ہے، چھڑانا چاہتا ہے اپنے آپ کو آپ سے، تو آپ رسی کو بڑی مضبوطی سے پکڑ لیتے ہیں
کہ وہ آپ سے چھوٹنے نہ پائے، عربی زبان میں اسے قزمہ کہا جاتا ہے۔ انسان کے نفس میں بھی یہ چیز ہوتی ہے میرے بھائی، غصہ ابل رہا ہوتا ہے تو کیا کرنا ہے؟ اپنے آپ کو روک لینا ہے۔ اسی لیے انگلش میں اس کا معنی کہتے ہیں کہ سیلف، بلکہ قدمہ کا معنی جو ہے کرتے ہیں سیلف کنٹرول، اپنے آپ کو کنٹرول کر لینا۔ ایسے ہی آزاد چھوڑ نہیں دینا کہ جو بھی منہ میں آیا بول دیا، ہاتھ پہ جو کچھ بھی آیا پھینک کر کے مار دیا، سامنے جو بھی چیز تھی غصہ جو ابلا اندر سے تو اس غصے کو اس طریقے سے ظاہر کیا، اور بعد میں کیا ہوتا ہے؟ افسوس کرتے ہوئے بیٹھ جاتے ہیں کہ میں نے یہ کیا کر دیا، زبان پر کنٹرول نہیں تھا۔ ہاتھ پر کنٹرول نہیں تھا، غصہ آیا بس جو ہے بک دیا، بیوی کے سامنے بول دیا طلاق، خلاص۔ کنٹرول کرنا تھا۔ ایسے ہی معاملہ الٹے بھی ہوتا ہے میرے بھائیوں، بیوی ہے شوہر پر غصہ آیا، غصہ آتے ہی جو بھی منہ میں آیا شوہر کو کہہ دیا، شوہر کا احترام، شوہر کی عزت سب جو ہے بالائے طاق رکھ کر کے جو بھی منہ میں آیا شوہر کو بک دیا۔ بعد میں اب روتے ہوئے بیٹھے ہیں، ایسا زبان سے نکل گیا، معاف کیجیے، کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کیوں یہ چیز ہوتی ہے؟ کیوں کنٹرول نہیں رہا؟ غصے کو تو کنٹرول کرنے کے لیے کہا گیا، اس غصے کو تو پی جانا تھا، لیکن ہوتا کیا ہے کہ غصے کو کنٹرول نہیں ہوتا تو وہیں پر تو لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے، وہیں پر تو فیملی میں بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، شوہر اور بیوی کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، اولاد اور والدین کے درمیان دراڑ پڑ جاتی ہے، بچے اپنے غصے پر کنٹرول نہیں کر پاتے۔ یہ کیوں ایسا ہو گیا ہمارا مزاج کہ ہم اپنے غصے پر کنٹرول نہیں کرتے؟ کیوں ایسے ہی اپنے آپ کو ہم نے آزاد چھوڑ دیا ہے؟ کیوں ایسا ہو جاتا ہے؟ جبکہ اسلام تو ہمیں سکھاتا ہے کہ غصہ آئے گا، فطری چیز ہے، لیکن کیا کرو؟ کنٹرول کرو۔ اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ لیس الشدید بالسرعت، کہ پہلوان وہ نہیں ہے، اسلام کے لحاظ سے طاقت والا پہلوان وہ نہیں ہے جو جنگ کے میدان میں یا اکھاڑے میں جب اس کا مقابلہ کسی دوسرے پہلوان سے ہوتا ہے تو اس پہلوان کو زمین پر پٹک دیتا ہے تو جیت جاتا ہے، یہ پہلوان اصل میں نہیں ہے۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، انما الشدید من یملک نفسہ عند الغضب، پہلوان تو وہ ہے کہ جب غصہ آئے، ابل رہا ہے غصہ، تو کیا کرے؟ اپنے آپ کو کنٹرول کر لے، زبان پر کنٹرول۔ کیا کرنا ہے؟ زبان کو کنٹرول کرنا ہے میرے بھائی، اور ہاتھ کو کنٹرول کرنا۔ وہ آئے گا غصہ، لیکن اپنی زبان اور اپنے ہاتھ کو کنٹرول کرنا ہے، اسے استعمال غلط طریقے سے نہیں کرنا ہے۔ آج میرے بھائیوں زبان کا استعمال ہی زیادہ ہوتا ہے، ہاتھ کا کہیں کہیں لوگ استعمال کر لیتے ہیں، کیونکہ آج اتنی پابندیاں ہیں ہاتھ کے استعمال پر، جس کی وجہ سے اب تھوڑا اس کی میں تھوڑا احتیاط کرتے ہیں، اس وجہ سے نہیں کہ انہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات یاد ہیں، بس اس لیے کہ انہیں یہ پتہ ہے کہ قانون کا ڈنڈا ان کے اوپر ہے۔ ورنہ ہم نے بچپن میں میرے بھائیوں یہ بھی دیکھا ہے کہ تھوڑی سی کوئی غلطی کسی بچے سے ہو جائے، کسی اسٹوڈنٹ سے ہو جائے، پڑھنے والے سے ہو جائے، تو استاد کا ہاتھ ایسا جو ہے کان پہ پڑتا تھا کہ کتنے بچوں کے کان کے پردے پھٹ گئے، اور اس کے بعد سننے کی صلاحیت چھین گئی ان کی، اب سننے کی صلاحیت باقی نہیں رہی، کتنے کی ناک زخمی ہوئی، کتنے کے اور کیا کیا ہوا، ہاتھ پیر بھی ٹوٹے، یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ کیا ہے وہ؟ غصے پہ کنٹرول نہیں۔
ये हाथ चल देते, अब ज्यादा क्या चलता है, जबान चलती है। कंट्रोल तो यही करना है कि जबान से ऐसा कोई लफ्ज ना निकले गुस्से की हालत में कि बाद में उसकी वजह से परेशानियों का सामना करना पड़े। इसी आयत की तफसीर के ताल्लुक से बाज़ लोगों ने यह बात जिक्र की है, وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اللہ کے نیک بندے کیسے ہوتے ہیں، جو غصے کو پی جانے والے، برداشت کرتے ہیں، کنٹرول کرتے ہیں اپنے آپ پر اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، اور تیسری بات یہ ذکر کی، واللہ یحب المحسنین، اور اللہ تعالی محسنین کو پسند کرتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں مختلف باتیں میرے بھائیوں ذکر کی گئی، اس میں سے ایک بات زین العابدین رحمت اللہ علیہ ان کے حوالے سے ذکر کی گئی۔ یہ زین العابدین یہ بڑے مشہور تابعی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ان کا تعلق ہے۔ یہ اصل میں حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے، ان کے یہ بیٹے ہیں۔ ان کا لقب تھا زین العابدین، ویسے ان کا نام بھی علی تھا جیسے ان کے دادا کا نام علی تھا، علی رضی اللہ تعالی عنہ، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی تھے، داماد بھی تھے، اور آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ صحابی تھے، اور ان کے بیٹے علی، ان کا نام بھی علی لیکن ان مشہور تھے زین العابدین کے نام، وہ لقب تھا ان کا۔ ان کے بارے میں یہ بات ذکر، بڑے جو ہے نیک تابعی ہیں یہ، کہ ایک مرتبہ یہ اپنا کام کر رہے تھے اور انہوں نے جو ہے اپنے خادم سے، بعض روایتوں کے لحاظ سے خادمہ، کہ اپنے خادم یا خادمہ، گھر میں جو کام کرنے والے لونڈی کہہ لیجیے، غلام جو ہے، ان سے پانی مانگا۔ وہ پانی لے کر کے آئے، پلانے کے لیے پانی لے کر کے آئے، تو پانی جب لے کر کے آئے تو وہ پانی زین العابدین رحمت اللہ علیہ ان کے اوپر گر گیا۔ ایسا ہو جاتا ہے کبھی، جو ہے لے کر کے آئے، وہ پکڑنے میں کچھ ایسا ہو گیا کہ وہ گر گیا۔ جب ایسا ہوتا ہے کسی بھی خادم سے، کسی بھی جو ہے غلام سے، لونڈی سے، کسی بھی جو ہے ماتحت شخص سے، تو غصہ تو آتا ہے۔ جج دیکھا کہ ان کا کپڑا پورا خراب کر دیا، انہوں نے پورا کپڑا بھگو دیا، ان کا غصہ آنا یہ فطری چیز ہے، غصہ آیا، ذرا غصے میں دیکھا تو فوراً انہوں نے یہ آیت پڑھی، وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ۔ اگر غلام ہے یا لونڈی ہے، جو بھی ہے، تو قرآن کی آیتیں اس طریقے سے لوگوں کی زبان پر ہوا کرتی تھی، تو ایسے موقع پر اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں ان کو قرآن یا حدیث کی باتیں یاد دلا دی جاتی ہیں۔ تو یہ ایسے نیک لوگ تھے کہ قرآن میں ہے تو فوراً عمل کریں گے، ظاہر سی بات ہے کہ اس میں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ جیسے ہی یہ کہا وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ، تو انہوں نے اپنی نگاہ نیچی کر لی، وہ جو غصہ آنکھ پہ نظر، زبان یا ہاتھ نہیں چلاتا، ابھی صرف غصہ آنکھ سے اور چہرے سے جو ظاہر ہوا تھا، فوراً کنٹرول کیا اور کہا کہ میں غصے کو پی جا رہا ہوں، ٹھیک ہے جیسا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، میں بھی کس میں سے ہوں، اپنے پر کنٹرول کرنے والوں میں سے ہوں، سیلف جو ہے کنٹرول، جسے کہ میں اپنے آپ کو جو ہے کنٹرول کرنے والوں میں سے ہوں۔ اس کے بعد، اتنا کہنے کے بعد، پھر آگے کی آیت پڑھی، وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، غصے کو کنٹرول کیا، لیکن معاف کیا یا نہیں کیا، ہو سکتا ہے ابھی تو غصے کو کنٹرول کیا، ٹھیک ہے ہم کچھ نہیں کہتے آپ کو، لیکن اس کے بعد کیا ہے، آپ صحیح کام نہیں کرتے ہو، آپ باہر جاؤ،
اب اس کو معاف کرنے کا مسئلہ، یہ ہوتا ہے غصے کو کنٹرول کرنا، اور دوسرا مسئلہ ہے پھر معاف کر دینا. پھر وہ آگے کی آیت پڑھی والعافین عن الناس، تو مسکرا دیے، کہا جاؤ معاف کیا تم کو. یہ پڑھا کرتے تھے، اب معاف بھی کر دیا، اب وہ آرام سے اپنے کام پر رہیں گے. لیکن کیا ہے اس کے بعد، پھر مزید جو ہے غلام یا لونڈی اس نے آگے کی آیت پڑھی واللہ یحب المحسنین. معاف تو کر دیا لیکن اب احسان کرنا، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، کہا جا تم کو آزاد کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس طریقے سے میرے بھائیوں راستے بھی پیدا کر دیتا ہے کہ انسان کی کبھی کوئی غلطی اس کی زندگی میں مزید بہتری کا سبب بن جاتی ہے. میں نے اس طرح کی باتیں صحابہ کی زندگیوں میں بھی کئی مرتبہ پیش آئی، میں نے آپ کے سامنے بہت پیش کیا ہے اس کو، دروس وغیرہ میں میں اکثر پیش کرتا رہتا ہوں. ایک مرتبہ ایک صحابی رمضان کے مہینے میں انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر دی. وہ غلطی ہے، رمضان میں روزے کی حالت میں بیوی سے نہیں مل سکتے، یہ جائز نہیں ہے، اس کی وجہ سے روزہ خراب ہو جاتا ہے، کفارہ دینا پڑتا ہے اس کا. لیکن ہو گیا، ایک مرتبہ ایک صحابی سے ایسی غلطی ہو گئی، بھاگے بھاگے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے کہا کفارہ دینا پڑے گا اس کا، غلطی ہو گئی اب اس کا کفارہ ہے. کفارہ کیا ہے؟ کہا کہ گردن آزاد کر سکتے ہو، کوئی غلام یا لونڈی اسے آزاد کرو. کہا میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، بہت ہی غریب صحابی تھے. کہا کہ پھر 2 مہینے کا مسلسل روزہ رکھو. کہا یہ بھی میں نہیں کر سکتا، 2 مہینے مسلسل روزہ نہیں رکھ سکتا، یہ مجھ سے نہیں ہوگا. کہا کہ پھر 60 مسکین کو کھانا کھلاؤ. یہ تیسرا ہے، یہی جو ہے اس کی ترتیب ہے کفارے کا، 60 مسکین کو کھانا کھلاؤ. کہا کہ مجھے اپنا پیٹ ہی بھرنے کے لیے میرے پاس نہیں ہے، میں 60 مسکین کو کھانا کہاں سے کھلاؤں گا، یہ بھی میری طاقت میں نہیں ہے، میں یہ کچھ نہیں کر سکتا. بہت ہی غریب آدمی تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، ابھی انتظار کرو آپ جو ہے. اس کے بعد صدقے کی کھجور آئے، تقریباً 15 سا جو ہے وہ کھجور تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ کھجور اٹھا کر کے کہ لو یہ لے جا کر کے غریبوں میں تقسیم کر دو، یہ تمہارا کفارہ ہوگا، 60 جو ہے مسکینوں کو کھلا دو لے جا کر کے یہ کھجور. تب اس نے کہا، صحابی نے کہا، اے اللہ کے رسول، اپنے سے زیادہ غریب کو ڈھونڈوں؟ اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، مدینے کے یہ جو 2 ہرے ہیں، مدینے میں مجھ سے زیادہ غریب کوئی نہیں ہے. تو آپ نے کہا لے جاؤ، خود اپنے گھر والوں کو ہی کھلا دو. اتنے غریب آدمی تھے وہ، ان سے یہ غلطی ہوئی تو کیا ہوا، ان کے گھر میں کھانے کا انتظام ہو گیا. میرے بھائی ان کے پاس نہیں تھا کچھ کھانے کے، اور اس طریقے سے 15 سا کھجور جو اچھی خاصی جو ہے، اچھا خاصا اس کا وزن ہوتا ہے، تو یہ کھجور ان کو مل گئی. اب گھر والوں کو جو ہے وہ خود بھی کھائیں گے، گھر والوں کو بھی کھلائیں گے. تو یہاں پر بھی میرے بھائیوں، اچھے لوگوں سے کبھی جو ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے، سامنے والے کا بھلا ہوتا ہے. وہ بھلا کیا ہے کہ وہ غلام یا لونڈی اس کو آزاد کر دیا گیا، قرآن کی آیت پڑھے اور اس کے بعد ان کو آزاد کر دیا گیا. ہارون رشید کے بیٹے مامون رشید کے بارے میں بھی یہ بات جو ہے ذکر کی گئی ہے، اسی طرح کی بات ان کے بارے میں بھی پیش کی گئی ہے. تو یہ 1-2 واقعے نہیں ہیں میرے بھائیوں، یہ سلف میں ایسے واقعے بہت ہیں کہ جہاں کسی وجہ سے اگر غصہ ہوا ہے، غصہ آیا ہے کسی شخص کو، تو اس موقع پر قرآن کی یہ آیت پڑھ کر کے والکاظمین الغیظ، تو آدمی کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا. مجھے تو کنٹرول کرنا تھا، فوری طور پر انہیں یاد دلایا گیا. اور اسی طرح کی بالکل چیز والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، ایک محدث کے بارے میں بھی یہی بات ذکر کی گئی
कि वो हदीसें ही लिख रहे, उस ज़माने में लिखने का जो था वो आज के ज़माने में ये कलम जो मौजूद हैं, ये कागज़ मौजूद हैं, जितनी आसानी से हम लिख देते हैं उतना आसानियाँ नहीं थी उस ज़माने में लिखने के लिए, कलम भी बड़ी मुश्किल से रोशनाई जो है वो तैयार करनी पड़ती थी, फिर उसको लिख करके सुखाना पड़ता था और कागज़ वगैरह भी उतना अवेलेबल नहीं था, तो मुख्तलिफ चीज़ों पर लोग लिखते थे। बड़ी मेहनत से उन्होंने हदीस लिखी और हदीस लिख करके अभी रखे हैं कि ये रोशनाई सूख जाए। आज की तरह के पेन नहीं हुआ करते थे और लिखने के बाद फिर सूखने के लिए रखना पड़ता था, और रोशनाई जो है वो इंक जो है सूख जाए सूखने के लिए रखे। इतने में जो है घर का कोई फर्द पानी लेकर के आता है पीने के लिए और पानी उसी पर गिर जाता है, पूरी मेहनत चली जाती। तो ऐसे बहुत से वाक़े हैं, गुस्सा कितना आएगा, पूरी मेहनत मेरी चली गई, गुस्सा यकीनन आएगा, लेकिन जैसे ही आयत पड़ी गई वल काज़िमीन अल-ग़ैज़, गुस्से पर कंट्रोल करने वाले, लोगों को माफ करने वाले और अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता है, जैसे ही आयत पढ़ी जाती फौरन उस पर अमल करते, गुस्से को थोक दिया करते थे। यही तरीका था मेरे भाइयों सलफ का। लेकिन आज हमारा मामला कैसा हो गया है कि गुस्सा आने के बाद कंट्रोल नहीं कर पा रहे, जिसे तहम्मुल बर्दाश्त कहा जाता है। आज उर्दू में हम क्या कहते हैं, बर्दाश्त करना, बर्दाश्त, ये मुसलमान बर्दाश्त करने को भूल गया, वो बर्दाश्त ही नहीं कर पाता। थोड़ा सा भी कुछ उसकी तबीयत के खिलाफ हुआ तो चाहता ये है कि फौरन बदला ले, फौरन कुछ कहे, उसको बुरा भला कहे, कुछ तो करे, गुस्से को अपने जाहिर करता है, जबान चलाता है, हाथ चलाता है, कुछ ना कुछ जो है करता है, कंट्रोल नहीं कर पाता अपने गुस्से पर। ये मुसलमान की अलामत नहीं थी मेरे भाइयों, ये इस्लाम नहीं सिखाता, ये दूसरे लोग करते थे पहले, लेकिन मुसलमान की पहचान तो ये थी कि इनके अंदर बर्दाश्त है, तहम्मुल है, ये चीज़ों को बर्दाश्त कर लेते हैं, गुस्से को कंट्रोल करते हैं, क्योंकि यही इनके रसूल ने इनको सिखाया है, यही इनके कुरान ने इनको सिखाया, ये हमारी पहचान थी। लेकिन अब पहचान बदल गई। अभी आप जो है ये रमज़ान का महीना गुजरा, मैं यहाँ दर्श देता था तो बार बार ही कोई दिन शायद ऐसा गुजरा हुआ हो जिसमें किसी ने आकर के कोई ये मुझे शिकायत न की हो कि आप थोड़ा नसीहत कर दीजिए, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया। और ख़ास तरीके से ख़वातीन के जो है ताल्लुक़ से रोज़ जो है थोड़ा कुछ बर्दाश्त करना भी होता है, कुछ चीज़ों को इग्नोर करना भी होता है, चीज़ें कुछ होती हैं, थोड़ा तो बर्दाश्त होना चाहिए, बर्दाश्त करना चाहिए। ऐसा नहीं कि छोटी सी कोई भी चीज़ हो गई तो चलो जो है फौरी तौर पर जबान भी चले और जो है ऐसा भी हो वैसा भी हो, इन्होंने मेरे साथ ऐसा किया, इनकी ये शिकायत, उनकी वो शिकायत, ये शिकवे शिकायत के दफ्तर जो है मामूली मामूली चीज़ों पर मेरे भाइयों खुल जाते हैं। क्यों ऐसा होता है कि वो बर्दाश्त नहीं रह गया हमारे, गुस्से को कंट्रोल करने वाली वो बात नहीं रह गई। गुस्सा हर एक को आता है, वो कोई ऐसा नहीं कि किसी को नहीं आता, बस फर्क ये होता है कि कुछ लोग उसे कंट्रोल करते हैं और कुछ लोग होते हैं जो गुस्से को कंट्रोल नहीं करते। तो ये सिखाया गया है बस कि कंट्रोल करो, चलो कुछ हुआ हुआ। कुरान में अच्छे लोगों की पहचान क्या बताई गई, जिन्हें हम इबादुर रहमान कहते, यानी रहमान के नेक बंदे, अल्लाह के नेक बंदे। रहमान के नेक बंदों की ये पहचान बताई गई कि वइदा खातबहुमुल जाहिलूना कालू सलामा, कि जब जाहिल लोग, जाहिल से मुराद यहां ये नहीं है कि अनएजुकेटेड, ऐसा कुछ नहीं होता, अरबी जबान में जाहिल उनको भी कहा जाता है जो बेकार की चीज़ें, बेकार के काम, बेकार की बातें और उल्टे सीधे जो है कुछ जो है चीज़ें वो कर देते हैं, ऐसे कुछ हरकतें उनसे हो जाती हैं। तो कहा जब इस तरह की बात कोई करता है तो कहते हैं कालू सलामा, क्या कहते हैं, सलामु अलैकुम, उसको जो है इग्नोर करते हुए वो आगे बढ़ जाते हैं। इन छोटी छोटी चीज़ों में उलझते नहीं हैं,
اس میں الجھنے کی ضرورت نہیں ہے، خامخواہ جو ہے اس کو کوئی ایشو بنا لینا، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آگے بڑھو جو ہے۔ اس طرح کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ یہ بھی جو ہے اردو زبان میں ایک محاورہ جو ہے کوٹ کیا جاتا ہے، بیان کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ جو اونچی منزلوں کے مسافر ہوتے ہیں وہ چھوٹے موٹے جھگڑوں میں اپنے آپ کو الجھاتے نہیں ہیں۔ اگر کہیں آپ کو دور تک سفر کرنا ہے، آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر لوگوں سے الجھتے رہے تو کیا ہوگا، اسی میں الجھ کر کے رہ جائیں گے، اپنی منزل آپ کی چھوٹ جائے گی، وہاں تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ یہ بھی جو ہے عربی زبان کا ایک محاورہ ہے کہ القوافل تمشی والکلاب یتمبا، کہ بھائی کتے بھونکتے رہتے ہیں، قافلے چلتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کتے کے بھونکنے پر پتھر اٹھا کر کے ان کو مارنا شروع کریں گے تو اسی میں رہ جائیں گے، آپ کا سفر رہ جائے گا۔ آپ اس طرح کی بیکار کی چیزوں میں الجھ کر کے رہ جائیں گے، جو کام اصل ہے وہ کام نہیں ہو پائے گا۔ میرے بھائیو، ہم جنت کے مسافر ہیں، ہمارا سفر کس کی طرف ہے؟ جنت کی طرف ہے۔ ہم سب کی سب دنیا میں مسافر ہیں اور ہماری منزل جنت ہے۔ جنت تک ہمیں پہنچنا ہے، اس جنت تک پہنچنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ دنیا کی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، اس میں اپنے آپ کو مت الجھائیے، بلکہ اپنے آپ پر کنٹرول رکھیے، برداشت کر لیجیے۔ کبھی کچھ ہوتا بھی ہے تو برداشت کر لیجیے، کہ یہ تحمل، یہ برداشت آپ کو جنت کی طرف لے کر کے جاتا ہے۔ طبرانی کی ایک روایت ہے، ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ بڑے مشہور صحابی ہے، یہ آئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور انہوں نے یہ آ کر کے کہا، اللہ کے رسول، آپ مجھے ایسا عمل بتا دیجیے جو مجھے جنت کی طرف لے جانے والا۔ اس طرح کے سوالات بہت سارے صحابہ نے کیے اور آپ نے الگ الگ جوابات دیے ہیں۔ انہوں نے آ کر کے جب یہ سوال کیا کہ آپ مجھے ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت کی طرف لے کر کے جانے والا ہے، تو آپ نے کیا کہا ان کو بھی؟ لا تغضب، غصہ مت کرو۔ یہی جواب جو آج میں نے حدیث پیش کی کہ غصہ مت، اپنے کو کنٹرول میں رکھو، بس یہی ہے۔ اگر ایسا کر لے گئے زندگی میں، دنیا میں، تو جنت کی طرف آپ کی منزل جو ہے، آپ اپنی منزل کی طرف چلتے جائیں گے اور آپ راستے سے بھٹکیں گے نہیں۔ جہاں انسان میرے بھائیوں چھوٹی چھوٹی چیزوں میں الجھ جاتا ہے تو جنت کا راستہ کہیں چھوٹ جاتا ہے اس سے، منزل کی طرف جو اس کا راستہ تھا اس راستے سے کہیں نہ کہیں بھٹک جاتا ہے، یا کم سے کم اس کو تاخیر تو ہو جائے گی میرے بھائیو اپنی جگہ پہ پہنچنے کے لیے۔ تو یہ ہمارا طریقہ یہ ہونا چاہیے دنیا میں، اور اسی انداز سے ہمیں رہنا چاہیے۔ چھوٹی موٹی چیزیں میرے بھائیو ہر جگہ ہوتی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے کہ جہاں چند آدمی اکٹھا ہوں گے۔ یاد رکھیے، کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ مسئلے ہوتے ہیں، ایشوز بھی ہوتے ہیں۔ کوئی گھر دنیا میں ایسا نہیں ہوگا جہاں کوئی ایشوز نہیں ہوتے۔ بس فرق یہ ہوتا ہے کہ جو اپنے آپ پہ کنٹرول کرتے ہیں تو ان کے گھر کے جو ایشوز ہیں وہ چوراہوں پہ نہیں آتے، وہ بازاروں میں نہیں آتے، وہ محفلوں اور مجلسوں میں ان کا ذکر نہیں ہوتا۔ لیکن جہاں کنٹرول نہیں ہوتا، تحمل نہیں ہے، برداشت نہیں ہے، تو یہی چیزیں میرے بھائیوں روڈ پہ آ جاتی ہیں، اور اسی سے ہمیں منع کیا گیا ہے۔ اسی ہفتے کی یہ بات ہے کہ ہمارے ایک بھائی جو نئے نئے ابھی وہ ریورٹ جو ہے، نئے نئے مسلمان، اور ان کے گھر کے لوگ کوئی بھی مسلمان نہیں، ان کا مشورہ جو ہے طلب کر رہے ہیں کہ میں اپنے گھر والوں کو چاہتا ہوں کہ دعوت دو، اور میرے گھر کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں، لیکن میری جو ماں اور بہن ہیں ان کا جو مسلمانوں کے تعلق سے جو ایمیج ہے ان کے پاس وہ ذرا اچھی نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ قبول نہیں کریں گے۔ میں نے کہا ایسا کیا ہے، ایسی کیا پریشانی کی بات ہے؟ اس میں کہا کہ ہم جہاں رہتے ہیں، جس جگہ پہ رہتے ہیں، وہاں جو مسلم آبادی ہے، اتفاق سے اس نے کہا کہ ہم جہاں رہتے ہیں تو آس پاس ہمارے مسلمان رہتے ہیں،
لیکن وہاں کی جو مسلمان خواتین ہیں یہ بات اس نے کہی میرے بھائیو، میں اس کی بات نقل کر رہا ہوں، اپنی طرف سے کچھ نہیں کر رہا ہوں. کہا کہ وہاں کی جو مسلم خواتین ہیں ان کا آپس میں اتنا لڑنا ہوتا ہے کہ اس کو دیکھ کر کے میری ماں اور میری بہن کا اسلام کے تعلق سے اچھا امیج نہیں، جس کی وجہ سے وہ ذرا مشکل ہوگا کہ شاید جو ہے وہ میری بات مانے یا اسے قبول کرے. میں کیا کروں؟ مشورتاً اس نے یہ بات طلب کی. تو میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں میرے بھائیوں، کہ یہ جو ہمارے اندر عدم برداشت ہے، جو اب تحمل نہیں رہا، غصے کو تھوڑا پی جاؤ، کچھ چیزوں کو نظر انداز کرو. اگنور کرنا جسے کہتے ہیں انگلش میں، اگنور کرو، یہ کرنا پڑتا ہے زندگی گزارنے کے لیے. ایک چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لے کر کے بیٹھ جائیں گے تو مسائل ہی پیدا ہوں گے، ایشوز جو ہے ہمیشہ کچھ نہ کچھ ہوں گے. اور ان کو چھوڑو، اگنور کرتے ہوئے تھوڑا آگے بڑھ جاؤ. یہی اسلام سکھاتا ہے. جب برداشت کی قوت رہے گی تو پھر انشاءاللہ مسائل نہیں ہوں گے. کتنی مرتبہ ایسا ہوا میرے بھائیوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہ منافقین نے اور یہودیوں نے آپ کو تکلیفیں پہنچائیں، لیکن آپ اگنور کرتے تھے اسے، اس کو لے کر کے بیٹھ نہیں گئے کبھی آپ نے کہ ہمارے ساتھ آپ نے ایسا کیوں کیا. یہودی جب آتے تھے تو آ کر کے سلام کرتے ہوئے کہتے تھے السلام علیکم. ایک مرتبہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو غصہ آیا اس کے اوپر، لیکن آپ نے ان کو بھی جو ہے روک دیا، کہا نہیں، آپ کو پتا ہے کہ وہ السلام علیکم کہتے ہیں، السلام علیکم نہیں کہتے. لیکن آپ نے ہمیشہ اگنور کیا، کبھی بھی اس مسئلے کو لے کر کے نہیں بیٹھ گئے کہ آپ لوگ میرے ساتھ ایسا کرتے ہو. ٹھیک ہے، ان کا معاملہ ان کے ساتھ. جب اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ایک مرتبہ غصہ کیا یہ ان کا سلام سن کر کے، تو آپ نے کہا عائشہ ذرا سنبھل کے، کہا اللہ کے رسول یہ آپ پر موت کی بد دعا دے رہے ہیں، یہ سلام نہیں کر رہے ہیں، السلام علیکم کر رہے ہیں. کہا عائشہ تم نے یہ نہیں سنا کہ میں نے کیا جواب دیا؟ میں نے کہا وعلیکم. مطلب کیا ہے وعلیکم؟ یعنی تم پر بھی جو ہے. تو کہا ان کی تو دعا نہیں قبول ہوگی، ہماری تو قبول ہوگی، تو تم کو پریشان ہونا کیا ہے اس میں؟ برداشت کرنے کا، اس کو کہتے ہیں اگنور کر کے، برداشت کر کے آگے بڑھو. کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑو. جو منافقین نے کتنی مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں پہنچائی، لیکن کبھی بھی آپ ان سے بدلہ لینے کے لیے نہیں گئے. ایک مرتبہ رئیس المنافقین نے جب بہت سخت بات کہی آپ کے بارے میں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غصہ اس وقت جو ہے جوش مارنے لگا، اللہ کے رسول آپ اجازت دیجئے میں اس کی گردن مار دیتا ہوں ابھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ نہیں، تب چھوڑو یہ، اپنا جو ہے کام کرو، اپنا آگے بڑھو. ایسا کرو گے تو لوگ کیا کہیں گے؟ کہ محمد اپنے ساتھیوں کو مار رہا ہے. لوگ تو یہی سمجھتے ہیں نا کہ یہ مسلمان ہے، لوگوں کو تو یہ پتا ہے نا کہ یہ مسلمان ہے. لوگ کہاں جانتے ہیں کہ یہ منافق ہیں اور یہ غیر منافق ہیں؟ تو لوگ تو بعد میں یہ تبصرے کرنے شروع کر دیں گے، اس میں نقصان کس کا ہوگا؟ ٹھیک ہے، ہم نے اپنے غصے کی وجہ سے اپنا بدلہ لے لیا، لیکن نقصان تو اس میں اسلام کا ہوگا، ہمارے دین کا ہوگا، ہمارے دین کی امیج جو ہے اس کی وجہ سے خراب ہوگی. یہ تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز میرے بھائیوں. تو یہ ایک بات تھی جو میں نے سوچا آج کی اس خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کروں. اور جو ہے یہ چیزیں جو ہمارے اندر عدم برداشت کی، جو ہے بہت جلدی غصہ کرنے کی اور اس کو کنٹرول نہ کرنے کی، یہ جو چیزیں بہت عام ہوتی جا رہی ہیں اور جس کی وجہ سے گھروں کے بہت سے مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں، اس پر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے غصے کو کنٹرول کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه الغفور الرحیم وربنا حلیم.